السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بھائیو، کیا حال ہے؟ خیریت سے ہیں سب دوست؟ آپ میرا چینل دیکھ رہے ہیں مقدس زیارات، اور میں آپ کا میزبان حجی محمد جاوید. ماشاءاللہ جی، یہ چیزیں دیکھیں، ہیوی بکرے آؤٹ کلاس مکھی چینے. کلر دیکھیں ان کا جی، بہت ہی پیاری اور بہت ہی آؤٹ کلاس چیزیں جی. جس بھائی دوست کو چاہیے، کتنے بکرے ہیں؟ گیارہ بکرے ہیں جی. بہت ہی آؤٹ کلاس چیزیں، دل کو لگنے والی. یہ تشریف لائیں آپ تمام دوستوں کو، بہت ہی چیزوں کے حساب سے ان کی قیمت ہوگی، خوبصورتی کے حساب سے ان کی قیمت ہوگی، اور بہت ہی وارے کی چیزیں ملیں گی انشاءاللہ آپ کو. کوئی ایسا بکرا نہیں ہے کہ جو کمزور ہو. ماشاءاللہ سے صحت مند، جلد کی چمک دیکھیں، بہت ہی آؤٹ کلاس چیزیں ماشاءاللہ. یہ چار دانت اور چھ دانت ہیں، چار دانت چھ دانت.